فی ظرفیت کے لیے آتا ہے، فی ظرفیت کے لیے ہوتا ہے، معنی یہ بنا کہ پروردگار عالم نے ارشاد فرمایا حضور کے قرابت داروں ساتھ لیے نہیں بلکہ فی القربا، فی ہے ظرفیت کے لیے، گویا کہ مودت کو قربا میں بند کر دیا، مودت کا ظرف قربا کو بنا دیا ہے، اور اگر جس کو محل اور ظرف بنا دیا جائے اس کے سوا کسی جگہ محبت رکھیں گے، ظلم کس کو کہتے ہیں؟ ظلم کی تعریف یہ ہے کہ بس شائع فی گھر کسی چیز کو اس کے مہدارے محل میں، اگر بات سمجھنے آئے تو آسانی سے ایک مثال سے سمجھا دوں، اس مائک کا محل سامنے اس کو غیر محل پیچھے رکھ دیا جائے تو یہ ظلم ہوتا، جس چیز کا جو محل ہے اس محل میں رکھنا غیر محل میں رکھنا ظلم ہوتا ہے، تو پروردگار عالم نے حضور کے قربا کو حضور کے قرابت داروں کو مودت کا ظرف بنا دیا، محل بنا دیا ہے، ان کے سوا کسی اور جگہ محبت رکھیں گے تو ظلم ہوگا، ظلم ہوگا، وہ کون ہیں؟ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یا حبیب اللہ، قرابت کی مختلف چہرے ہیں، وہ قرابت دار کون ہیں؟ فرمایا علی ابناہ وہ علی المرتضیٰ ہے، مشکل کشا ہے، شیر خدا ہے، ان سے محبت کرو گے، مودت رکھو گے، محبت اور مودت میں بہت سے لطیف اور باریک فرق ہے، بہت سے لطیف اور باریک فرق ہے، ایک فرق یوں سمجھ لیجیے کہ محبت ضروری نہیں کہ اس کا اظہار کیا جائے، اگرچہ ضرب المثل ہے عشق اور مشک چھپتے نہیں، مگر محبت میں ضروری نہیں کہ اظہار کیا جائے، اعلان کیا جائے، محبت کو لوگ چھپاتے بھی ہیں، محبت کو لوگ چھپاتے بھی رہتے ہیں، مگر محبت اس محبت کو کہتے ہیں جس کا اظہار اعلان ضروری ہے، اسے محبت کرو، محبت اگرچہ دل کی کیفیت کا نام ہے مگر علی سے مبدل کرو، اس محبت کا اظہار بھی کرو، اعلان بھی کرو، علی کرو، ذکر علی کر کے ان سے محبت و محبت کر کے تم کو احسان نہیں کر رہے، حضرت امام احمد بن حنبل نے فضائل صحابہ میں حدیث بیان کیا، رابی حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالی عنہ، ابی فاطمہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم یا علی انہ من فارق فقد فارق ومن فارق فقد فارق، حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالی عنہ راوی، کون ابو ذر غفاری؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کچھ لوگ وہ ہیں، کچھ لوگ وہ ہیں، بلکہ اکثر لوگ تو وہ ہیں جو جنت کے مشتاق ہیں، جنت کے مشتاق ہیں، مگر فرمایا کچھ بندے وہ بھی ہیں جنت ان کی، جنت
ان کے مشتاق ہے اور میں ان ملکوں میں ان بندوں میں حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ جنت جن کی مشکل پوچھنے والوں نے پوچھا اے ابو ذر غفاری کون سا عمل کیا ہے جنت مشتاق ہے کہا پہلے سے جس نے انگلی پکڑ کے نبی کی بارگاہ میں پہنچایا تھا اس علی سے وفادار کعبے کا گلاب پکڑ کر کہا جو مجھے جانتا ہے وہ جانتا ہے جو نہیں جانتا وہ جان نہیں علی کی عظمتوں کو بیان کرنے والے حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ کو آپ بیان فرماتے ہیں امام الانبیاء صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا یا علیو اے علی توجہ ہے حضور سرکار دو عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم یا علیو کبھی کبھی بلکہ جب بھی کبھی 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 نہیں بلکہ جب بھی کبھی علی علی کرو یا علی کرو تو یہ نیت کر لیا کرو کہ حضور کی سنت ادا کرنا ہے حضور کی یا علی ہو حضور نے فرمایا یا علی ہو جب نعرہ حیدری لگے یا علی کہو تو یہ نیت بھی کر لیا کرو کہ نبی کی سنت ادا کرنا ہے میں ہوں مجھے بڑا تعجب ہوتا ہے کہ جو ایک مسواک کی ایک سنت میں سو سو سنتیں گھڑ لیتے ہیں مسواک کی ایک سنت میں سو سو سنتیں گھڑ لیتے ہیں انہیں یا علی والی سنت کیوں یاد ابھی آپ نے سنا نا ماتھے کالے کر لینے سے بات نہیں بنتی علی علی کہیں گے یا علی ہو حضور نے فرمایا یا علی ہو اے علی من فارق بنی فقد فارق اللہ اور میں جس نے مجھے چھوڑا اس نے اللہ جس نے مجھے چھوڑا اس نے اللہ کو چھوڑا ومن فارق اللہ اور اے علی جس نے تجھے چھوڑا فقد فارق اللہ اس نے مجھے چھوڑا جو علی کا نہیں نبی کا لگتا کیا ہے جو علی کا نہیں نبی کا لگتا کیا ہے یا علی ہو انتا خیف دنیا میں آخرہ اے علی تو دنیا میں بھی میرا بھائی ہے آخرت میں بھی میرا بھائی ہے اچھا جی کہتے ہیں شفقت سے کہا حضرت فرما رہے ہیں کچھ کہتے ہیں شفقت سے کہا پیار سے کہا محبت سے کہا ہاں ہم مانتے ہیں شفقت بھی ہے پیار بھی ہے محبت بھی ہے مگر حقیقت بھی ہے دور نہ جائیے دور نہ جائیے دور نہ جائیے توجہ ہے دور نہ جائیے اعلی حضرت فاضل بریلوی علیہ الرحمہ کے ٹھیکے دار بنے ہوئے کیا بات ہے انہیں فاضل بریلوی کو خطبات کا رسمیہ کیا تھا فاضل بریلوی اپنے خطبات رسمیہ میں جو جمعے کو خطبہ پڑھتے ہیں جو جمعے کو خطبہ بیان کیا ہے چھپا ہوا موجود ہے آج تو انٹرنیٹ پہ بھی موجود ہے جب مولا کائنات کرم اللہ تعالی وجہ الکریم پر درود و سلام پڑھتے ہیں وہ کہتے ہیں آخر رسول وزوج البتول ہم نہیں کہہ سکتے فاضل بریلوی آپ کے پیر تو کہتے ہیں فتوا لگانا ہے تو پہلے پھر ان پہ لگاؤ کہتا اخر رسول رسول کے بھائی زوج البتول اللہ اکبر کیا مقام ہے مولا کائنات کا رب اللہ تعالیٰ حضور کریم کا جن کے گھر توجہ ہے بھائی ایک جملہ عرض کرنے لگا ہوں کیا عظمت ہے کیا شان ہے مولا کائنات علی المرتضیٰ مشکل کشا شیر خدا کرم اللہ تعالی وجہ کریم کی جن کے گھر میں طہارت ہے
بیٹے گھر میں تہارت اور بیٹے حسن کے کائنات حسنین علیہ السلام یہ بھی کچھ لوگوں کو چڑھ ہے علیہ السلام کیوں کہتے ہیں شادہ سے حضرت بات سمجھا لیا میں اور آپ جب ملے ہیں ایک دوسرے کو کیا کہتے ہیں السلام علیکم مجھ پر بھی سلام تجھ پر بھی سلام کہتا نہیں تو دنیا سے چلے گئے ایک قبر والوں کے پاس جاؤ تو کیا کہتے ہیں السلام علیکم مجھ پہ بھی سلام تم پر بھی سلام قبر والوں پہ بھی سلام جن کے صدقے میں سلام ہے اور پھر عرض کروں گا تم کیوں لاتے ہو فاضلے بھرے ہوئے دیکھو ہم ایک مرتبہ کہیں علیہ السلام ان پر سلام ہو تو چڑ ہے فاضلے بھرے ہوئے تو ایک ایک شیخ سے لاکھوں سلام سیدہ ظاہرہ طیبہ طاہرہ جان احمد کی راحت پہ لاکھوں سلام اصل نسل صفا اصل نسل صفا وجہ وصل خدا باب فصل ولایت پہ لاکھوں سلام مرتضی شیر حق اس جاؤ اس جائیں ساتھیے شیر و شربت پہ لاکھوں سلام وہ حسن مجتبا سید الانبیاء راکب دور شریف پہ لاکھوں سلام شہید بلا شاہ قلب کبا بے کسے دشت غربت پہ لاکھوں سلام بارہ آئے صحف انچہ آئے قدس اہل بیت نبوت پہ لاکھوں سلام یہ عرض کر رہا تھا حدیث حضور نے فرمایا جس نے مجھے چھوڑا اس نے اللہ کو چھوڑا ہے جس نے تجھے چھوڑا اس نے توجہ فرمائے تو بات عرض کروں یہ جو باب فارق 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 یہ باب مفارق فارق یو فارق مفارق یہ باب مفارق اس باب کا خاصا مشار کر بڑا آسان کر دوں گا جس طرح تاریخ ایک ہاتھ سے نہیں بچتی دونوں ہاتھوں سے بچتی ہے اور دونوں ہاتھوں کی مشارکت ہے دونوں طرف سے مشارکت ہے باب مفالہ کا خاصا یہ ہے کہ دونوں طرف سے مشارکت ہے اگر نہیں سمجھے تو اور سمجھا دیا صافہ یصافہ مصافہ حتم باب مفالہ مصافہ کرنا ہے تو دو بندے ملیں گے ہاتھ ملائیں گے اس کو کہیں گے مصافہ ایک ہی ایسے کر کے میں نے مصافہ کیا ہے کر لیے اور مثال لے لے آنکا یعانکو معانکا دم یہ بھی یہی باب ہے معانکا کرنا گلے ملنا بندہ ایسی کر کے کہے میں نے معانکا کیا ہے تو یہ معانکا نہیں ہوگا دوسرا بندہ بھی چاہیے جو گلے ملے مشارکت ہے دونوں طرف سے ایک معنی سادہ سا معنی آپ نے سن لیا آپ دوسرا معنی آج کرنے لگا پہلا معنی آپ نے سماعت کیا جس نے مجھے چھوڑا اس نے اللہ کو علی جس نے تجھے چھوڑا اس نے آپ دوسرا معنی بنے گا کہ جس نے آپ کی توجہ چاہنے گا پہلا معنی جس نے مجھے چھوڑا آپ معنی یہ بنے گا جس کو میں نے نظروں سے گرا دیا جس کو میں نے چھوڑا جو مجھ سے گیا اسے میں نے رد کر دیا اس کو اللہ نے رد کر دیا اور علی جسے تو نے رد کر دیا اسے میں نے جسے تو نے چھوڑ دیا میں نے چھوڑ دیا جو تیری نظروں سے گرا جسے تو نے اپنی نظروں سے گرا دیا اسے میں نے اپنی نظروں سے گرا دیا اور ساتھ ترجمہ کر لیں اے علی جیڑا تیرا کر دیا اور میرا
जेड़ा मेरा रखिया खुदा दा वाह अल्लाह दो ही जहां गए। अब एक और हदीस पेश करके इजाजत चाहूं मुवद्दत कुरबा से हदीस से رب اللہ تعالی عز و کریم سیدہ کائنات سلام اللہ تعالی علیہ وسلم حسن و حسین سے علیہ السلام اولاد رسول سے آج مادی دور میں ہمیں پوچھتے ہیں ان سے مودت محبت کریں گے ملے گا یاد رکھیں یہ ایسے سچ بات ہے مستدرک میں حدیث ہے امام حاکم نے بیان کیا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا مولا کائنات سے بیان فرمایا کہ جو سب سے پہلے جنت میں جائے گا سب سے پہلے جنت میں جائیں گے وہ ہوں گے حضور حوالی تم جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ فرمایا اب ایک بریکٹ میں ایک جملے سے بارے کر دوں شاید کبھی کو کہے کہ سب سے پہلے جانے والے جنت میں داخل ہونے والے حضرت بلال حبشی مگر وہ محاورہ کر دیا مقصود ان کا جانا نہیں مقصود حضور نے جب ارشاد فرمایا سب سے پہلے جانے والے تو مولا کائنات رب اللہ تعالی وجہ کریم نے عرض کیا علی سے محبت رکھنے والوں عشق والوں علی والوں تڑپ جاؤ گے مولا کائنات یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم یا حبیب اللہ و محبوب اللہ یا رسول اللہ جو دنیا میں علی علی کرتے رہے ہمارے نعرے لگاتے رہے فتوے لگتے رہے مخالفتیں ہوتی رہی دشمنیاں بڑھتی رہی مگر علی علی کرنا نہیں چھوڑا علی علی کرتے رہے یا رسول اللہ ہمارے چاہنے والوں کا کیا ہوگا یہ جلال ایسے لجبال ہے ایسے لجبال ہے ایسے لجبال ہے کہ اکیلے نہیں جانا چاہتے خلیل اللہ علیہ نبی علیہ السلام کو جب جب پروردگار عالم فرماتے ہیں انی جائر رجل ناسی امام آپ کو ساری انسانیت کا امام بنانے والے ہیں تو پہلا جملہ یہ تھا قال من ذریتی سبحان اللہ یا اللہ یہ کرم میری ذریت میری نسل میری اولاد پہ بھی ہو گیا رب نے یہ نہیں فرمایا نہیں ہوگا قال لا ینالو احد الظالمین ظالموں کو میرا حق نہیں ملے گا جو ظالم نہیں ہوں گے انہیں ان کو تو یہ فطرت ہے طبیعت ہے جب کرم ہوتا ہے جب نعمت ملتی ہے جب عطا ہوتی ہے تو اپنی نسل کو شامل کرنا فطرت خلیف اللہ علیہ نبی علیہ السلام ہے مولا کائنات کرم اللہ تعالیٰ حضرت بھی لفظ کرتے ہیں یا رسول اللہ ہمارے چاہنے والوں کا کیا ہوگا بتائیے چلا مولا علی اکیلے نہیں جانا چاہتے یا رسول اللہ اکیلے کیسے جائیں دنیا میں ہمارے علی علی کرتے رہے ان کو لے کے جائیں گے اکیلے نہیں جائیں گے یا رسول اللہ ہمارے چاہنے والوں کا محبین کا کیا ہوگا امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا مبارک تو سب اگے اگے علی علی کرتے پیچھے پیچھے مبارکم وہ تمہارے پیچھے پیچھے آئیں گے انشاءاللہ العزیز میدان قیامت میں بھی مولا علی آگے آگے اور علی والے علی علی کرتے بات کہیں چھپنے لگے تو قرآن میں کیا آیت ہے قدسہ کا سوال یوم نادر اللہ اناس بے امام کیا پڑھا میں نے
قیامت کے دن اس نے فرمایا ہم تمام لوگوں کو ان کے امام کے ساتھ بتا رہے تھے. کیسے بنایا جائے گا؟ ناسم بے امام ہے نہ دوں فیل و فائل ہے اس لیے مقبول ہے کل یوم ندو کل اناسم بے امام. اس دن ہم تمام لوگوں کو ان کے امام کے ساتھ بتا رہے ہیں. غوث اعظم آ جاؤ, قادری آ جاؤ, چشتی آ جاؤ, علی علی والو بارہ امام. کتنے؟ کئی لوگوں کو یہ بھی پرابلم ہے, ہم کہتے ہیں امام شاہدہ سے کچھ نہ بتا دوں, کہتے ہیں نا اگر کسی کو یہ کہہ کے سنو کہ یہ امام معاذ اللہ ہمارے امام نہیں یا ہم امام ان کو نہیں مانتے تو شاہدہ سے نسخہ بتا دوں. پوچھو جو آخر وقت ہوتا پر قیامت تشریف لائے گی وہ کون ہے؟ وہ کون ہے جو آخر میں پر قیامت حضور نے فرمایا ایک دن بھی باقی رہ جائے گا تو اللہ نے فاطمہ کی اولاد سے پیدا فرما دے گا جو دنیا کو تمہیں انصاف سے بھر دے گا. کون ہوں گے؟ اونچی بولو اور اونچی. کیا؟ امام مہدی. پکڑ لو, پوچھ لو کیا کہتے ہو؟ کہتے ہیں امام مہدی علیہ السلام. امام مہدی وہ کہو بارہ کو مانتے ہو, گیارہ کو بھی ہوں گے بارہ کو امام مانتے ہو, گیارہ کتنے پہلے گیارہ کو بھی مانتے. اللہ اکبر, ہمارے امام اللہ اکبر. اس لیے ہم کہتے ہیں آزم یہ مغفرت کی سند ہے ہمارے پاس. آزم آزم یہ مغفرت کی سند ہے ہمارے پاس, آزم یہ مغفرت کی سند ہے ہمارے پاس. ہم ہیں علی کے اور ہمارا علی علی, ہم ہیں علی کے اور ہمارا علی علی, ہم ہیں علی.